جہنم میں سب سے پہلے جانے والے انسان کس نبی کا بیٹا ہوگا؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام کا۔ کون سا فرشتہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہم تک رزق پہنچاتا ہے؟ جواب ہے حضرت میکائیل علیہ السلام۔ انسان کو دنیا میں عطا کی گئی سب سے بہتر چیز کیا ہے؟ جواب ہے حسن اخلاق۔ انسان کا کون سا عمل شیطان کو غصہ دلاتا ہے؟ جواب ہے مسواک کرنا۔ بتائیں کیسی عورت کی موجودگی میں گھر سے نحوست نہیں جاتی؟ جواب ہے شور شرابہ کرنے والی۔ سدرۃ المنتہا کی جڑ سے نکلتا ہوا پانی دنیا میں کس جگہ گرتا ہے؟ جواب ہے ایک حدیث میں آتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے معراج کے موقع پر چھٹے آسمان پر موجود سدرۃ المنتہا کی جڑ سے پانی نکلتا دیکھا جو کہ دریائے نیل اور دریائے فرات میں گرتا ہے۔ سب سے زیادہ احادیث کس صحابی نے روایت کی ہیں؟ جواب ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ مذہب اسلام کو پرانے زمانے میں کس نام سے پکارا جاتا تھا؟ جواب ہے دین ابراہیمی۔ بتائیے کہ قیامت میں کتنا سال پہلے مسلمانوں کے روح قبض کی کر لی جائے گی؟ جواب ہے 40 سال پہلے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سا وقت ہوتا ہے جب کوئی بھی انسان فرشتوں کو دیکھ سکتا ہے؟ جواب ہے موت کا وقت۔ وہ کون سا عمل ہے جسے قرآن مجید میں سب سے بڑا ظلم قرار دیا گیا ہے؟ جواب ہے شرک کرنا۔ ایک مرد پر سب سے زیادہ حق کس کا ہوتا ہے؟ جواب ہے ماں کا۔ دوزخ میں جہنمیوں کا لباس کس چیز کا ہوگا؟ جواب ہے آگ کا۔ کس انسان کے گھر جانے سے آپ جنت کے باغیچے میں ہوتے ہیں؟ جواب ہے مریض کے گھر عیادت کرنے۔ ابو جہل کو کس جنگ میں قتل کیا گیا تھا؟ جواب ہے غزوہ بدر میں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کس بیوی کا لقب حمیرہ تھا؟ جواب ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا۔ بتائیں کہ عورت کا احرام کتنی چادروں پر مشتمل ہوتا ہے؟ جواب ہے 3 چادروں پر۔ وہ کون سا انسان ہے جو کافر سے بھی بدتر ہے؟ جواب ہے مرتد، یعنی جو اسلام قبول کرنے کے بعد پھر جائے۔ قرآن مجید نے کھانے کی سب سے اعلیٰ چیز کس کو کہا ہے؟ جواب ہے شہد کو۔ کون سا عمل کرنا گناہ کو برف کی طرح پگھلا دیتا ہے؟ جواب ہے اچھے اخلاق۔ کس عمر میں انسان کے گناہ معاف ہونے لگ جاتے ہیں؟ جواب ہے 90 سال۔ اللہ کی نظر میں سب سے اچھا صدقہ کیا ہے؟ مسکرانا۔ سب نبیوں کا باپ کس نبی کو کہا جاتا ہے؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو۔ وہ کون سی نماز ہے جس کو پڑھنا فرض ہے لیکن قضا حرام ہے؟ جواب ہے جمعہ کی۔ جس انسان کی موت قریب ہو تو فرشتہ اس کے گھر کتنی بار آتا ہے؟ جواب ہے 5 بار۔ مسلمانوں کو کس جگہ پر پردیسی بن کر رہنا چاہیے؟ جواب ہے دنیا میں۔
बताएं कि किस मुसलमान का नमाज जनाजा पढ़ना मना है? जवाब है वालिदैन का कत्ल करने वाला। इंसानी जिस्म के कौन से हिस्से मरने के बाद भी बढ़ते रहते हैं? जवाब है नाखून और बाल। वो कौन सा पत्थर है जो आग में भी ठंडा रहता है? जवाब है हजराए अस्वद। किस दिन को क्यामत वाले दिन दुल्हन की तरह उठाया जाएगा? जवाब है जुमा के दिन को। खाना खाकर फौरन सोने से कौन सी चीज सख्त होती है? जवाब है दिल। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने किस मर्द के साथ निकाह करने से मना फरमाया है? जवाब है शराबी। गीबत करने वाले क्यामत के दिन किस शक्ल में उठेंगे? जवाब है कुत्ते की शक्ल में। वो कौन सा इस्लामी महीना है जिसे नेकियों का फसल कहा जाता है? जवाब है रमजान को। किस अमल की शहादत का मर्तबा हासिल होता है? जवाब है बावजू रहने से। उस गुनाह का नाम बताइए जिसे करना अपने भाई का गोश्त खाने के बराबर है। जवाब है गीबत करना। क्या आप जानते हैं कि सूरा की तिलावत करने से कब्र रोशन होती है? जवाब है सूरतुल मुल्क। किस नमाज के बाद सोने वाले को सच्चे ख्वाब आते हैं? जवाब है तहज्जुद की नमाज।